बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन किराम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन किराम, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम को हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम और हज़रत हाजरा रज़ियल्लाहु अन्हा को मक्का मुअज़्ज़मा छोड़कर आए हुए अभी ज़्यादा अरसा नहीं हुआ था कि अल्लाह ताला ने आपको एक और हुक्म दिया, और वो हुक्म ये था अपने बेटे इस्माईल को अल्लाह के रास्ते में क़ुरबान करें। अल्लाह ताला ने आपको ये हुक्म ख्वाब की हालत में दिया। आप नींद से बेदार हुए तो इस ख्वाब का असर तमाम दिन रहा। आप परेशान थे कि इस ख्वाब का क्या मतलब है। कभी कोई ख्याल आता, कभी कोई। तमाम दिन इसी हालत में गुजरा। ये ख्वाब 8 ज़िलहिज्जा को दिखाई दिया था। 9 ज़िलहिज्जा को वही ख्वाब फिर नजर आया। 9 ज़िलहिज्जा वाले दिन आप परेशान न रहे, आपको इत्मीनान हो गया था। आप जान गए थे कि ये इस्माईल के कुर्बान करने का हुक्म हो रहा है। 10 ज़िलहिज्जा की रात फिर ख्वाब नजर आया। तब आपने इस ख्वाब का जिक्र हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम से किया। अल्लाह ताला ने कुरान करीम में इस वाक़े का जिक्र इन अल्फाज में किया है। फिर जब वो इस्माईल अलैहिस्सलाम ऐसी उम्र को पहुँच गए कि इब्राहीम अलैहिस्सलाम के साथ दौड़ने, भागने और चलने फिरने और उनका हाथ बटाने लगे, तो इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने कहा, ऐ मेरे बेटे, मैं ख्वाब में देखता हूँ कि तुझे ज़िबा कर रहा हूँ, सो तू भी गौर कर ले कि तेरी क्या राय है। हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम ने जब ये ख्वाब सुना तो हंसी खुशी बाअदब तरीके से जवाब दिया, ऐ मेरे अब्बा जान, आपको जो हुक्म दिया गया है उसे कर डालिए। इंशाअल्लाह आप मुझे सब्र करने वालों में से पाएंगे। दुआओं से मांगे इस बेटे को ज़िबा करने का हुक्म उस वक़्त दिया गया जब बेटा साथ चलने फिरने के काबिल हो गया था, और वक्त आ गया था जब वो बाप का सहारा साबित होता। उस वक्त हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम की उम्र 13 साल के करीब थी। बाज़ उलमा ने लिखा है कि आप बालिग हो चुके थे। इस मौके पर हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम ने चंद गुज़ारिशात की। आप छुरी को तेज़ कर लें ताकि कुर्बानी में देर न लगे। मुझे रस्सी से बांध दें ताकि मेरे तड़पने की वजह से आपके कपड़े ख़राब न हों। मुझे ज़मीन पर औंधा लिटाएं ताकि मेरे चेहरे पर नज़र पड़ने से बाप की मोहब्बत जोश में न आ जाए और मैं इस सआदत से महरूम रह जाऊं। कुर्बानी के बाद मेरा खून आलूद कुर्ता मेरी वालदा हाजरा को दे दें ताकि मेरी कुर्बानी से उन्हें सुकून हो। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम अपने होनहार फर्जंद की ये बातें सुनकर बहुत खुश हुए। आखिर आप उन्हें उस पत्थर के पास ले आए जो मिना में वाक़ था। अब आप छुरी पत्थर पर रगड़ कर तेज करने लगे। इधर फरिश्तों में हलचल मच गई। हालांकि हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम के चेहरे पर किसी परेशानी के आसार नहीं थे। छुरी तेज हो गई तो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम को ज़िबा होने वाले जानवरों की तरह ज़मीन पर लिटा दिया। आप इस्माईल अलैहिस्सलाम की कमर पर बैठ गए। ये अल्लाह से इश्क की इंतहा थी कि नूरे नज़र की कमर पर बैठ गए। बिस्मिल्लाह पढ़ी और तेज छुरी हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम के गले पर चला दी। इधर इस्माईल अलैहिस्सलाम भी अल्लाह के इश्क में डूबे हुए थे। एक एक लम्हा उनके लिए मुश्किल हो रहा था। चाहते थे बस फौरन ज़िबा हो जाए। इधर फरिश्तों में शोर था। सब फरिश्ते हैरत ज़दा थे कि जिब्रील अलैहिस्सलाम पुकारे, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। इस्माईल अलैहिस्सलाम के कानों में ये कलिमात पहुँचे तो वो पुकार उठे, ला इलाहा इल्लल्लाहु वल्लाहु अकबर। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने उनके मुंह से ये कलिमात सुने तो आपने ये कहा, अल्लाहु अकबर वलिल्लाहिल हम्द। अब ये कलिमात ईद उल अज़हा के मौके पर तमाम मुसलमान 9 ज़िलहिज्जा की नमाज फ़ज्र से 13 ज़िलहिज्जा नमाज असर तक हर फ़र्ज़ नमाज के बाद पढ़ते हैं। उनसे इस वाक़े की याद ताज़ा होती है। इन जुमलों को तकबीरात तशरीक़ कहते हैं। उनका मजमुआ ये है, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, ला इलाहा इल्लल्लाहु अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर वलिल्लाहिल हम्द। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम को कुर्बान करने के लिए पूरा जोर सर्फ किया। इधर इस्माईल अलैहिस्सलाम पर एक एक लम्हा मुश्किल हो रहा था। वो बेचैन थे कि आखिर मेरी कुर्बानी में इतनी देर क्यों लग रही है। फिर यहाँ तक हुआ कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने बहुत ज़ोर से छुरी चलाई और एक मर्तबा नहीं, बार बार चलाई, मगर हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम का एक बाल भी न कटा। जब बहुत देर हो गई तो इस्माईल अलैहिस्सलाम ने कहा, अब्बा जान, आप मुझे कब तक आजमाए जाएंगे? मालूम होता है आप मेरे गले पर उल्टी छुरी चला रहे हैं। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने फरमाया,
بیٹے میں تو سیدھی چھری چلا رہا ہوں، میں خود حیران ہوں کہ اتنی تیز چھری اپنا کام کیوں نہیں کر رہی۔ آپ نے یہ بھی کر کے دیکھ لیا، لیکن اسماعیل علیہ السلام کے گلے پر خراش تک نہ آئی۔ اس پر بیٹے نے کہا، اچھا تو پھر آپ ایسا کریں کہ چھری کی نوک میرے گلے پر رکھ کر اس پر اپنا پورا زور لگائیں۔ اس واقعے سے حضرت ابراہیم علیہ السلام اور حضرت اسماعیل علیہ السلام کی اطاعت کا کمال ثابت ہو گیا۔ خواب میں ملنے والے حکم کی کئی وضاحتیں کی جا سکتی تھیں، لیکن آپ نے کچھ بھی نہیں کیا، بس اللہ کا حکم جوں کا توں پورا کر دکھایا۔ بعض مورخوں نے لکھا ہے کہ باپ بیٹے کی قربانی کے جذبے کو دیکھ کر شیطان بہت گھبرایا۔ وہ فوراً حضرت ہاجرہ کے پاس ایک بوڑھے کی صورت میں آیا اور بولا، اے ہاجرہ، تجھے خبر بھی ہے کہ ابراہیم تمہارے لخت جگر کو کہاں لے گئے ہیں؟ جواب میں حضرت ہاجرہ نے کہا، ہاں مجھے معلوم ہے، وہ دونوں کسی بہت بڑے کام کے لیے گئے ہیں۔ اس پر شیطان نے ہنس کر کہا، تمہیں کیا معلوم، وہ تو تمہارے بیٹے کو ذبح کرنے کے لیے لے گئے ہیں۔ بی بی ہاجرہ نے فوراً کہا، چل دور ہو، تو کوئی پاگل ہے، دیوانہ ہے، کوئی باپ اپنے بیٹے کو ذبح بھی کرتا ہے؟ اب اس نے کہا، وہ تمہیں نہیں معلوم، تمہارے شوہر کو تو یہ حکم اللہ کی طرف سے ملا ہے۔ یہ سن کر حضرت ہاجرہ نے کہا، اگر تیری بات درست ہے تو پھر فکر کی کون سی بات ہے؟ اس سے زیادہ خوش قسمتی کیا ہوگی کہ میرے پیارے بچے کو اللہ کے راستے میں قربان کر دیا جائے۔ حضرت ہاجرہ رضی اللہ عنہا کا جواب سن کر شیطان مردود کے منہ پر پھٹکار برسی، ناکام ہو کر ابراہیم علیہ السلام کے پاس آیا اور ان سے بولا، ابراہیم تمہیں کیا ہو گیا ہے؟ نبی ہو کر اپنے گھر کے چشم و چراغ کو قتل کر رہے ہو؟ جواب میں ابراہیم علیہ السلام نے فرمایا، یہ میرے رب کا حکم ہے، دور ہو جا میرے پاس سے۔ اب اس نے کہا، اے ابراہیم، اللہ سے ڈرو، تمہیں معلوم نہیں کہ قابیل نے اپنے بھائی حابیل کو قتل کر دیا تھا تو کیا مصیبت میں گرفتار ہوا تھا؟ مجھے ڈر ہے کہیں تمہارا بھی وہی حال نہ ہو۔ اس کے جواب میں ابراہیم علیہ السلام نے فرمایا، تمہیں معلوم نہیں قابیل نے حابیل کو ایک حسین عورت کی خاطر قتل کیا تھا، جبکہ میں اپنے بیٹے نور نظر کو اپنے مولا کی رضامندی حاصل کرنے کے لیے اس کے حکم کی تعمیل میں ذبح کر رہا ہوں۔ شیطان یہاں بھی مایوس ہو گیا۔ کہا جاتا ہے کہ اس طرح اس نے حضرت اسماعیل علیہ السلام کو بھی غرغلانے کی کوشش کی، لیکن آپ بھی اس کی باتوں میں نہ آئے اور وہ بری طرح ناکام و نامراد رہا۔ اب اس نے ڈراؤنی صورت اختیار کی اور کچھ آگے جا کر ان کے راستے میں کھڑا ہو گیا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اسے 7 کنکریاں ماری، وہ زمین میں دھنس گیا۔ مینا میں یہ وہ جگہ ہے جہاں 3 جمرات بنے ہوئے ہیں، اور حاجی صاحبان ابراہیم علیہ السلام کی پیروی میں ان تینوں جمرات پر 7 کنکریاں مارتے ہیں۔ ان تینوں جمرات کے نام جمرہ اخری، جمرہ وسطی اور جمرہ اولی۔ حضرت ابن عباس رضی اللہ عنہما سے روایت ہے کہ حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، شیطان آپ کو جمرہ اخری کی جگہ نظر آیا، آپ نے اسے 7 کنکریاں ماری یہاں تک کہ وہ زمین میں دھنس گیا۔ پھر وہ جمرہ وسطی کی جگہ نظر آیا، آپ نے پھر اسے 7 کنکریاں ماری یہاں تک کہ وہ زمین میں دھنس گیا۔ پھر جمرہ اولی کی جگہ نظر آیا تو آپ نے پھر 7 کنکریاں ماری، وہ پھر زمین میں دھنس گیا۔ حضرت ابن عباس رضی اللہ عنہما نے فرمایا، تم جب شیطانوں کو کنکریاں مارتے ہو تو دراصل اپنے باپ ابراہیم علیہ السلام کے دین پر چلتے ہو۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام اللہ کا حکم پورا کر چکے تھے، لیکن اللہ کی مرضی یہ نہیں تھی کہ حضرت اسماعیل علیہ السلام ذبح ہوں۔ اللہ تعالیٰ کی مرضی تو یہ تھی کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام اور حضرت اسماعیل علیہ السلام کی قربانیوں کا نمونہ انسانوں کو دکھائیں۔ اس لیے اللہ تعالیٰ نے ان کی جان کے بدلے جنت سے مینڈا بھیج کر اسے ذبح کروایا۔ یہ مینڈا وہ تھا جو حضرت آدم علیہ السلام کے بیٹے حابیل نے قابیل سے صلح ہونے کے بعد اللہ کے نام پر نظر کیا تھا، اور ان کی نظر قبول ہونے کی صورت میں اٹھوا کر جنت میں پہنچا دیا گیا تھا، اور جو حضرت اسماعیل علیہ السلام کے اس واقعے تک جنت کا آب و دانہ کھا کر پلتا رہا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے ہاتھوں ذبح ہونے والے اس مینڈے کے سینگ سالہ سال تک بیت اللہ شریف کے اندر لٹکے رہے۔ حجاج بن یوسف کے زمانے میں جب کعبۃ اللہ کو آگ لگی تو یہ سینگ اس آگ میں جل گئے۔ اللہ تعالیٰ نے اسماعیل علیہ السلام کی جگہ مینڈا ذبح کرا کے عالم انسانیت پر عظیم احسان فرمایا۔ اگر اسماعیل علیہ السلام ہی ذبح ہوتے تو قیامت تک یہی حکم جاری رہتا اور انسان کی قربانی لازمی قرار پائی جاتی۔ ناظرین کرام، امید ہے کہ آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔
ہماری ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ پھر آپ سے اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے ہمیں اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔